بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جز اللہ عنا السید الکریم السید العظم سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماہ و اہلہ. کروڑوں اربوں درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر، ان کی آل اولاد اور اصحاب پر. میں ہوں یوسف ڈوگر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈوگر موٹرز. ڈوگر موٹرز پہ ہوتی ہے گاڑیوں کی کوالٹی انفارمیشن. جو لوگ چینل پہ نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے نوٹیفیکیشن کو آل پہ انٹر کر لیں، اس طرح ہماری اگلی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے گی. امید کرتا ہوں نئے لوگ ضرور سبسکرائب کریں گے. بڑھتے ہیں آج کی گاڑی کی جانب. آج کی گاڑی ہے جی ٹیوٹا کرولا جی ایل آئی. ماڈل گاڑی کا 2012 ہے. انجن روم گاڑی کا دیکھتے جائیں، وی وی ٹی آئی انجن ہے گاڑی میں اور گاڑی کا اون انجن ہے. انجن میں کسی قسم کا کوئی ورک ریکوائرڈ نہیں ہے اور انجن روم کی تمام سیلز بھی اوریجنل ہیں. اگر گاڑی کی اوورال بات کریں تو گاڑی اندر سے ساری سیل پیک ہے، کوئی سیل گاڑی کی ڈیمیج نہیں ہے، کوئی سیل گاڑی کی ڈسٹرب نہیں ہے. اور اگر آؤٹر کی بات کریں تو آؤٹر سے گاڑی کا ایک فینڈر اور ایک ڈور آفٹر مارکیٹ شاورڈ ہے. باقی تمام گاڑی نان ایکسیڈنٹل ہے اور گاڑی میں کسی بھی قسم کا کوئی میجر ایکسیڈنٹ نہیں ہے. گاڑی بی کیئرفلی ڈرائیو ہوئی ہے. اس گاڑی کی اونر ڈیمانڈ 18 لاکھ روپیہ ہے، باقی موقع پہ لٹل بٹ نگوسیشن ہو جائے گی. ٹیوٹا کرولا جی ایل آئی 2012 کا ماڈل ہے. اونر کا موبائل نمبر ڈسکرپشن میں ہے. اب دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.